السلام علیکم، پروگرام انسپائر کے ساتھ میں ہوں دیلا میر. آج کے پروگرام میں ہم بات کریں گے کہ انٹرپرینورل ایکو سسٹم میں یونیورسٹی انکیوبیشن سینٹرز کا کیا کردار ہے، اور یہ بھی کہ اسٹارٹ اپس کو کیا کامن چیلنجز فیس کرنا پڑتے ہیں. اس کے علاوہ ہم بات کریں گے کہ جن یونیورسٹیز میں انکیوبیشن سینٹرز نہیں ہیں ان کے لیے کیا الٹرنیٹیو آپشن ہو سکتا ہے. یہاں پہ لیں گے ہم شارٹ بریک. ویلکم بیک. آج کے ہمارے گیسٹ ہیں مہر الحسن، یہ مینیجر انکیوبیشن سینٹر بحریہ یونیورسٹی اسلام آباد ہیں. ویلکم ٹو انسپائر. ہاؤ آر یو؟ تھینک یو، آئی ایم گڈ. آج کے پروگرام میں بات کریں گے کہ یونیورسٹی انکیوبیشن سینٹرز کا کیا رول ہے انٹرپرینورل ایکو سسٹم کے حوالے سے، اور یہ کیوں امپورٹنٹ ہے. یونیورسٹی بیسڈ انکیوبیشن سینٹر کا جو کانسیپٹ ہے وہ کوئی اتنا نیا نہیں ہے. میں تھوڑا سا اگر ہسٹری میں جاؤں تو 2004 میں اور 5 میں شاید پہلا یونیورسٹی بیسڈ انکیوبیشن سینٹر اسلام آباد میں قائم ہوا، جو نسٹ جو ہماری یونیورسٹی ہے اس کے اندر قائم ہوا. اس کے بعد پھر جو سیکنڈ انکیوبیشن سینٹر ہے وہ کام سیٹس میں تقریباً 2009-10 کے اندر اسٹیبلش ہوا تھا. تو ایٹ دیٹ ٹائم میں نے اس ایکو سسٹم کو جوائن کیا تھا کام سیٹس میں. میں ایز اے مینجمنٹ رول کے اندر جو ہے انکیوبیشن سینٹر کو میں نے جوائن کیا. ایٹ دیٹ ٹائم جب ہم یونیورسٹی کے ڈفرینٹ لوگوں سے ملے، مینجمنٹ سے ملے اور ان سے ڈسکشنز ہوئیں، تو آنٹرپرینرشپ کا کانسیپٹ کو اتنا وائڈلی ایکسیپٹیڈ نہیں تھا. یونیورسٹیز جو ہیں بیسیکلی جو گیئر ٹورڈس جو ہیں اسٹوڈنٹس کو ڈفرینٹ پروفیشنل اسکلس کے لیے تیار کر رہی تھیں تھرو آؤٹ. تو ان کا جو کریکولم بلٹ ہوا ہوا تھا، جو ان کی پریپریشنس تھیں، وہ اسی طرح سے تیار ہوئی تھی کہ ایک یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ کو تیار کرنا ہے فار دا جاب مارکیٹ، فار دا انڈسٹری، ناٹ فار دا آنٹرپرینرشپ. تو آنٹرپرینرشپ کا کانسیپٹ اتنا وائڈلی ایکسیپٹیڈ نہیں تھا، اتنا نون بھی نہیں تھا لوگوں کے درمیان. تو پہلے تو یہی ہے کہ یونیورسٹی کے اندر اس کانسیپٹ کو اویئرنیس کے ذریعے پھیلانا اور بتانا کہ آنٹرپرینرشپ بھی ایک وائبل آلٹرنیٹیو ہو سکتا ہے. انسٹیڈ آف یو بیکمنگ اے جاب سیکر، آپ جاب کریٹر بھی بن سکتے ہیں. تو یونیورسٹی بیسڈ انکیوبیشن کا جو کانسیپٹ ہے وہاں سے شروع ہوا اور اسٹیبلش ہوا کام سیٹس میں. جب تقریباً آج سے 5-6 سال پہلے، 7-8 سال پہلے جب ہم نے وہ کانسیپٹ لانچ کیا، تو ہم نے پھر وہاں پہ تھوڑا سا یونیورسٹی کے اندر اسٹوڈنٹس کے اندر اس گریٹ کو جو ہے نا گیج کرنے کی کوشش کی کہ کتنے حد تک آنٹرپرینوریل جو ہے ایپٹیچیوڈ ہے اسٹوڈنٹس کے اندر. تو ڈفرینٹ قسم کے اویئرنیس سیشنز اور ٹاک سیشنز کیے گئے، ڈفرینٹ سکسیزفل جو بزنس مینز ہیں ان کو انگیج کیا گیا اور پتہ کیا گیا. تو ہم نے ایک پروگرام رن کیا اور ہم نے خود سے ہی سیلف اسٹڈی کر کے دیکھنے کی کوشش کی کہ کس حد تک جو ہے یونیورسٹی بیس جو آنٹرپرینرشپ انکوبیشن ہے اس کو ہم کیسے آگے لے کے جا سکتے ہیں. تو کافی کچھ اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ آگے آئے اور انہوں نے اس چیز کے اندر پارٹیسپیٹ کیا، موٹیویٹ کیا. لیکن ہمیں جو انیشیل جو ہیں یہی لگا کہ ایپٹیچیوڈ ہے اسٹوڈنٹس کے اندر اور وہ شوق بھی رکھتے ہیں آنٹرپرینرشپ کرنے کا، لیکن ان کے پاس کوئی پلیٹفارم نہیں ہے. تو یونیورسٹی نے اپنا یونیورسٹی کے اندر پریمیسز کے اندر انکیوبیشن سینٹر کی صورت میں ایک پلیٹفارم مہیا کیا کہ جو اسٹوڈنٹس یا ایسے گریجویٹس جو کہ اپنے بزنسز کرنا چاہتے ہیں، جو اپنے آئیڈیاز کو بلڈ کرنا چاہتے ہیں اور انوویٹ کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے ایک پلیٹفارم اویلیبل ہے. وہ کام کر سکتے ہیں، وہ اپنے بزنس کو، آئیڈیا کو آگے لے کے جا سکتے ہیں، گرو کر سکتے ہیں. تو آپ کو کیا ڈفرینس نظر آیا آفٹر لانچنگ انکیوبیشن سینٹر ان یور یونیورسٹی؟ تو اگین آبویسلی ایٹ دیٹ ٹائم جب میں خود پڑھ رہا تھا تو ہمیں بھی بہت سارے آئیڈیاز آتے تھے کہ ہم اس کے اوپر بزنس بلڈ کر سکتے ہیں، لیکن ہمارے پاس کوئی ایسا پلیٹفارم نہیں تھا، کوئی ایسی جگہ نہیں تھی، کوئی ایسے لوگ نہیں تھے جن سے ہم جا کے بات کر سکتے ہیں، ڈسکس کر سکتے ہیں اپنے آئیڈیاز کو، یا وہاں پہ جا کے فارملی اپنے بزنسز کو لانچ کر سکتے ہیں. لیکن جب کام سیٹس میں جب ہم نے یہ اسٹیبلش کر دیا تو دین دے نیو کہ اگر میں اپنا کوئی بزنس آئیڈیا لے کے چلنا چاہتا ہوں تو میں یہ پلیٹفارم اویلیبل ہے اور میں اس کے ان کے پاس جا کے اپنی بات کر سکتا ہوں، اپنے بزنس آئیڈیا کو وہاں پہ لانچ کر سکتا ہوں. تو آبویسلی پھر لوگوں کے اندر اویئرنیس آہستہ آہستہ کریٹ ہوئی اور اس کے بعد پھر یونیورسٹی کے اندر بھی بائی ان آیا. یونیورسٹی کی مینجمنٹ نے بھی اس چیز کو امپورٹنٹ سمجھا اور پھر انہوں نے ڈفرینٹ قسم کے سیشنز جو ہیں وہ آرگنائز کرانے شروع کیے اور اس کے بعد آنٹرپرینرشپ ایز اے کریکولم انکلوژن کی بھی بات ہونے لگ گئی. تو ونس وہ جب انکیوبیشن سینٹر آپ کا پلیس ہو سکتا ہے، ہو جاتا ہے اور وہاں پہ ایکٹیویٹیز ڈفرینٹ قسم کی پرفارم ہونے لگ جاتی ہیں اور اسٹارٹ اپس جو ہیں وہ انگیج ہونے شروع ہوتے ہیں اور وہ کچھ تھوڑی تھوڑی اسمال سکسیز اسٹوریز کریٹ کرنا شروع کرتے ہیں، تو ایک رپل افیکٹ ہوتا ہے اور پھر باقی اسٹوڈنٹس بھی موٹیویٹ ہوتے ہیں اور وہ پھر آگے اپنی جرنی کو، اس پاتھ کو جو ہے فالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ اگر وہ بھی آنٹرپرینرشپ پہ آنا چاہیں. اس کے ساتھ آپ کو کیا کیا چیلنجز جو ہے نا وہ فیس کرنا پڑے تھے؟ چیلنجز ڈفرینٹ سرکمسٹانسز میں، ڈفرینٹ انوائرمنٹ میں ڈفرینٹ قسم کے چیلنجز ہوتے ہیں. ہر یونیورسٹی کا ایک اپنا ایک
ایک ایک ڈائنامکس ہوتے ہیں, اپنا ان کا پورٹ فولیو ہوتا ہے, اپنا ان کا ایک رول ہوتا ہے اس میں, اس ایکو سسٹم کے اندر. تو یونیورسٹی میں جو انیشلی جو ہمیں چیلنج فیس آیا تھا کہ وہ یونیورسٹی جو ہیں وہ اکیڈیمکس کے اندر اپنے کریکولم کے اندر کہیں بھی آنٹرپرینرشپ پڑھا نہیں رہی تھی, ٹھیک ہے. تو یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس کو اتنا آئیڈیا بھی نہیں تھا, بلکہ ایون آپ بہت ہی جو فیمس نا آنٹرپرینورز ہیں ہم, جس طرح اسٹیو جاب کا یا مارک زکربرگ کا نام جا کے لیتے ہیں, تو ایٹ دیٹ ٹائم لوگوں کو اگر کلاس میں جا کے پوچھا بھی جائے کہ یہ کون لوگ ہیں, تو وہ لوگ شاید ان کے نام سے ناواقف تھے, بہت سارے اسٹوڈنٹس ہیں. تو ان کو ایک جنرل اویئرنیس بھی نہیں تھی کہ آنٹرپرینرشپ ہوتی کیا ہے, اور بیٹ وہ کرنا کیسے ہے وہ تو ایک دور کی بات ہے, ان کو ایک آئیڈیا بھی نہیں تھا کہ یہ کس طرح سے ہم یہ چیزیں جو ہیں کر سکتے ہیں. تو وہ اس آئیڈیا کی اویئرنیس کریٹ کرنا, اور پھر اس کو کریکولم کے اندر بلڈ کرنا, اور پھر ایک ساری پائپ لائن کریٹ کرنا, اس میں پھر ہر لیول کے اوپر ڈفرینٹ قسم کے چیلنجز ہوتے ہیں. مطلب ہے کہ پہلے تو آپ نے یونیورسٹی کے جو اکیڈیمکس ہیں, انوائرمنٹ ہے, ان کو کنونس کرنا ہے کہ جو ہے یہ ایک وائبل الٹرنیٹیو ہے, آپ نے اس بات کو فالو کیا جا سکتا ہے, اس سے آپ سکسیس اسٹوریز کریٹ کر سکتے ہیں. اس کا یونیورسٹی کے اندر ہونا کتنا ضروری ہے, کتنا امپورٹنٹ ہے, یہ کتنا امپورٹنٹ رول پلے کر سکتا ہے. تو پہلے تو یونیورسٹی کے انٹرنل انوائرمنٹس کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے, بلڈ کرنا اس چیز کو, اور اس کے بعد پھر اسٹوڈنٹس کے اندر اویئرنیس کریٹ کرنا, اور یہ ساری چیزیں. اور اگین وہ کیونکہ میں نے پہلے بتایا جیسے کہ کریکولم کے اندر اور یہ ساری چیزیں ان کو تیار کر رہی ہیں جاب مارکیٹس کے لیے, ناٹ فار دا بیکمنگ این آنٹرپرینور. تو ان کا ایک مائنڈ سیٹ چینج کرنا, یہ ایک میرے خیال سے ایک بڑا چیلنج جو ہے وہ رہا ہے اور ابھی بھی ہے, کہ آج بھی ہم یونیورسٹیز کے اندر جب ہم جاتے ہیں اور اسٹوڈنٹس کے ساتھ بات کرتے ہیں, تو ان کا ایک خاص مائنڈ سیٹ ہوتا ہے کہ میں نے ایک جاب مارکیٹ کے لیے ریڈی ہونا ہے, یا میں نے جا کے جاب کرنی ہے آفٹر دا گریجویشن, یا جو بھی میں اپنی تعلیم مکمل کر کے. وہ آنٹرپرینرشپ کے لیے تیار نہیں ہو رہے یا ریڈی نہیں ہو رہے. سر, آپ کے خیال میں ایک سکسیزفل انکوبیشن سینٹر کے لیے یونیورسٹی کے اندر اویئرنیس بہت ضروری ہے؟ جی, اویئرنیس بھی بہت ضروری ہے, اور دوسرا اسٹوڈنٹس کو بہت ہی انیشیل لیول کے اوپر موٹیویشن دینا, اور ان کو ایک نالج دینا کہ آپ اس بات کو بھی فالو کرنا چاہتے ہیں. ہم اس ڈسکشن کو کنٹینیو کریں گے لیکن ایک بریک کے بعد. اگر ہم بات کریں, آپ نے کافی سارے اسٹارٹ اپس کو مینٹور کیا ہوا ہے, تو آپ کو کیا کامن چیلنجز نظر آتے ہیں اسٹارٹ اپس کے حوالے سے؟ مینٹور شپ, کیونکہ نارملی میرا یونیورسٹی بیسڈ انکوبیٹر سے زیادہ تر تعلق رہا ہے, اور زیادہ ٹائم انہیں کے ہی اسٹارٹ اپس جو یونیورسٹی سے آ رہے ہوتے ہیں ان کے ساتھ ٹائم گزارا ہے, تو زیادہ تر ٹیکنیکل بیک گراؤنڈ سے آ رہے ہوتے ہیں اسٹارٹ اپ, اور ٹیک بیک گراؤنڈ سے اسٹارٹ اپس آ رہے ہوتے ہیں, تو ان کو بزنس اکوپمنٹ نہیں ہوتی, ان کو بزنس نالج نہیں ہوتا, یا اگر انہوں نے کوئی بہت ہی اچھا آئیڈیا ڈیولپ کر لیا ہے, اپنا کوئی فائنل ایئر پروجیکٹ بنا لیا ہے, اور وہ سمجھتے ہیں کہ یہ بہت اچھا بزنس بن سکتا ہے, تو اس کو بزنس میں کنورٹ کرنا ان کے لیے بڑا ایک مشکل مرحلہ ہوتا ہے. پھر اس بزنس کو سیل کرنا, اس پروڈکٹ کو بنا کے مارکیٹ کے اندر سیل کرنا, کسٹمر ویلیڈیشن کرنا, مطلب کہ بزنس کی ایک علیحدہ ایک ڈومین ہے, اس کے لیے نالج بھی چاہیے, آپ کو ایکسپیرینس بھی چاہیے, اسٹریٹ اسمارٹ ہونے کی بھی بات کی جاتی ہے, سارا کچھ ہے. تو یہ جو ٹیکیز ہوتے ہیں یا یہ اس قسم کے جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں وہ زیادہ تر جو ہیں لیک کرتے ہیں ان چیزوں میں. تو وہ اپنی پروڈکٹ کو تو بہت اچھا بنا لیتے ہیں, لیکن اس کو مارکیٹ فٹ کے لیے ان کو بڑا انیشلی چیلنج فیس آتا ہے, اس کو سیل کرنا, پھر اس کی پرائسنگ کرنا, یہ سارے بہت سارے معاملات ہیں جو کہ بزنس کو چاہیے ہوتے ہیں. اور دوسرا پھر ادر وے اراؤنڈ دیکھا جائے تو بہت سارے جو بزنس کے گریجویٹس ہوتے ہیں یا سوشل سائنسز کے یا اس سیکٹر کے جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں جو کہ ٹیک نان ٹیک بیک گراؤنڈ سے ہوتے ہیں, وہ ایسی چیزیں بنانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں جو کہ ٹیکنالوجی ریلیونٹ ہے, مطلب کیونکہ ٹیک بزنسز کا یہاں پہ بہت بوم ہے, یا ایک بز بنی ہوئی ہے کہ ٹیک بزنسز جو ہیں وہ ہونے چاہیے, ہر کسی کو ٹیک آنٹرپرینورز بننے کا ایک شوق ہوتا ہے. تو جو نان ٹیکیز ہیں وہ بھی کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ ٹیک آئیڈیاز کی, تو ہم بزنس کے جو بی بی اے ایم بی اے ان کے جو گریجویٹس ہوتے ہیں ان کے سے بات کرتے ہیں, تو وہ بھی ایپس ہی بنا رہے ہوتے ہیں, لیکن ایونچولی وہ بزنس تو بنا لیتے ہیں, اس کی پچ بھی بنا لیتے ہیں, بزنس پلان بھی بنا لیتے ہیں, آئیڈیا بھی ڈیولپ کر لیتے ہیں, لیکن ایکچولی پروڈکٹ ڈیولپ کرنا ان کے لیے پھر بھی چیلنج ہوتا ہے. تو آپ کے خیال میں آپ کے اس کا بیسٹ سلوشن کیا لگتا ہے آپ کو؟ اس کا بیسٹ سلوشن ٹیم ورک ہو سکتا ہے, اور ٹیم ورک ہی ہے کہ آپ اپنے ساتھ اپنی جو اسکل آپ کے اندر ہے اور جس اسکلس کی آپ کے اندر کمی ہے, آپ اپنے رائٹ کو فاؤنڈرس ڈھونڈیں, رائٹ ٹیم ممبرس ڈھونڈیں, آپ ٹیم اپنی بلڈ کریں. تو ہم اپنے انجینئرنگ اسٹوڈنٹس کو یہ انکریج کرتے ہیں کہ وہ اپنے مینجمنٹس کے اسٹوڈنٹس کے ساتھ جو ہے نا ٹیم اپ کریں, اسی طرح مینجمنٹس کے اسٹوڈنٹس کو, سوشل سائنسز کے اسٹوڈنٹس کو ہم یہ موٹیویٹ کرتے ہیں کہ آپ اپنا ٹیکنالوجی کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے ساتھ آپ اپنا جوائنٹ کریں, ان کے ساتھ جوائنٹ پروجیکٹس کریں.
تو یہ یونیورسٹی کے اکیڈیمکس یا اس انوائرمنٹ کے اندر جو اپنے ایف آئی پیز کر رہے ہوتے ہیں، یہ ابھی بھی اسٹرکٹلی ہمارے یہاں جو جس طرح کی ریگولیشنز ہیں اس میں یہ چیلنج ہے کہ جوائنٹ پروجیکٹس جو ہے نا دو ڈپارٹمنٹ کے لوگ مل کے نہیں کر سکتے، نہیں کرتے ہیں. ہم یوزلی دیکھتے ہیں کہ لائک مائنڈیڈ لوگ ہی آپس میں گروپنگ کر کے وہ کوئی وینچر بھی اسٹارٹ کرتے ہیں یا فائنل ایئر پروجیکٹ بھی. تو آپ کو لگتا ہے کہ ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس کے ساتھ ان کی لنکیجز ہونے چاہیے، پھر ٹیم بلڈنگ کے اوپر بات کرنی چاہیے. نارملی میں نے تو زیادہ تر جو اسٹارٹ اپس دیکھے ہیں نا وہ دوست ہی آپس میں اسٹارٹ کرتے ہیں، اور ایونچولی دیز کائنڈ آف اسٹارٹ اپس آر لائکلی ٹو فیل بیکاز ان کے بعد میں، کیونکہ وہ اپنی ایک ہی طرح کی اسکلس کے ساتھ آ رہے ہوتے ہیں اور ان کی کوئی ڈفرینٹ اسکلز نہیں ہوتی ایک دوسرے ٹیم ممبرس کے ساتھ جس کو وہ کمپلیمنٹ کر سکیں اور بزنسز کو بلڈ کر سکیں. تو ایونچولی اس طرح کے گروپس جو ہے نا وہ لیٹر اسٹیجز میں جب وہ پروفیشنل لائف میں آتے ہیں تو وہ پھر اپنے پارٹ ویز کر لیتے ہیں اور وہ پھر اپنے کیریئرز کی طرف. تو آپ اپنے یونیورسٹی کے انکیوبیشن سینٹر میں فوکس کن اسٹارٹ اپس کو کرتے ہیں؟ کوئی آپ نے بریک ڈاؤن کیا ہوا ہے یا آپ کسی بھی اسٹارٹ اپ کو لے رہے تھے؟ انیشیلی جب ہم یہاں پہ انکیوبیشن ایک جنرل اویئرنس اسٹارٹ کی تو ایٹ دیٹ ٹائم تو وی ور ویلکمنگ ایوری ون، جو بھی کسی قسم کے بھی آئیڈیا کے ساتھ وہ آ سکتا ہے. لیکن ابھی ہم نے تھوڑا سا تقریباً ایک دو سالوں سے تھیمیٹک بیس اسٹارٹ اپس کو لینا شروع کر دیا ہے کہ اگر فن ٹیک کے اندر کوئی آنا چاہتا ہے تو اس کے لیے میں پھر ہمارے پاس ڈفرینٹ قسم کے پارٹنرز ہیں، اگر کوئی ایجوکیشن ٹیکنالوجی کے اندر کام کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے ہمارے پاس ڈفرینٹ قسم کے چینلز اور پروگرام ہیں اور پارٹنرز ہیں. اسی طرح پھر ہم ابھی اور بھی انڈسٹریز کے ساتھ بات کر رہے ہیں کہ ایگریکلچر ٹیکنالوجی کے اندر کام کیا جائے، سوشل آنٹرپرینرشپ کے اندر کام کیا جائے، اور پھر ان کے ڈفرینٹ قسم کے تھیم اور ریکوائرمنٹس اور پروگرام ڈیزائن کیے جائیں، کیونکہ ہر اسٹارٹ اپ کی ریکوائرمنٹس ایز کمپیئر ٹو دیئر ریکوائرمنٹ وہ ڈفرینٹ ہو جاتی ہے. تو ہم خود سے بھی ڈیزائن کرتے ہیں کوئی تھیمس یا یہ اسٹارٹ اپس کے اوپر چھوڑتے ہیں؟ اوبیسلی ہم پہلے تو مارکیٹ اسیسمنٹ اور گیج بھی کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ اس کس طرح کے اسٹارٹ اپس آئیڈیاز کے ساتھ لے کر آ رہے ہیں، تو اس سے ہمیں آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ یہ تین چار ڈومیننٹ تھیمز ہیں جن کے اندر بہت سارے لوگ آئیڈیاز لے کر آ رہے ہیں، اور یہ ہمارے معاشرے کی شاید ضرورت بھی ہیں، جس طرح ایجوکیشن میں، ہیلتھ کے اندر، اور آج کل یہ سوشل آنٹرپرینرشپ کو بھی بہت زیادہ ایک بوم ہے، اور ہر کوئی سوشل آنٹرپرینرشپ کے اندر فنڈنگ سپورٹ چینلز بھی اویلیبل ہیں اور انکریج بھی کر رہی ہے گورنمنٹ لیول کے اوپر بھی کہ سوشل آنٹرپرینور آئیں اور وہ ایسے آنٹرپرینور ہوں جو کہ سوسائٹی کو امپیکٹ کر سکیں. تو اس طرح سے ہم تھیم بیس کوشش کرتے ہیں، اور بائی گیجنگ دا ایکو سسٹم اور انوائرمنٹ دیکھتے ہوئے کہ اپنی ہماری نیڈ کیا ہے، ہمیں کس کس طرح کے اسٹارٹ اپ کی ضرورت ہے، اور پھر اس قسم کی تھیم بنا کے اس کے بعد پروگرام ڈیزائن کر کے ہم لانچ کرتے ہیں. یہاں پہ ہم لیتے ہیں ایک شارٹ بریک اور اس کے بعد ڈسکشن جاری رکھتے ہیں. ویلکم بیک. ہم اسٹوڈنٹس اور انکیوبیشن سینٹرس کے اوپر بات کر رہے ہیں، لیکن انکیوبیشن سینٹرز ہر یونیورسٹی میں نہیں ہیں، تو جن یونیورسٹیز میں نہیں ہیں انکیوبیشن سینٹرس، وہ ان کے لیے کیا الٹرنیٹیو آپشن ہو سکتا ہے؟ جن یونیورسٹیز کے اندر انکیوبیشن سینٹرز نہیں ہیں، اچھا یہ جو انکیوبیشن سینٹر اسٹیبلش ہوئے ہوئے ہیں ان کے اوپر کوئی لمٹ نہیں ہے کہ آپ کسی اور یونیورسٹی کے اسٹارٹ اپ کو ویلکم نہیں کر سکتے. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ جو انکیوبیشن سینٹر آلریڈی اسٹیبلشڈ ہیں وہ تقریباً تمام ہی ڈفرینٹ یونیورسٹیز کے اور اسٹارٹ اپس کو بھی ویلکم کرتے ہیں، وہاں پہ بھی وہ آ کے فزیکلی انکیوبیٹ ہو سکتے ہیں. لیکن اگر کوئی اسٹارٹ اپ فزیکلی آ کے کسی دوسرے شہر میں یا کسی دوسری یونیورسٹی میں آ کے فزیکلی انکوبیٹ نہیں ہو سکتا، ٹائم اسپینڈ نہیں کر سکتا، تو دین ورچوئل انکوبیشن کے پلیٹ فارمز بھی اویلیبل ہیں، انٹرنیشنلی بھی اویلیبل ہیں، اور پاکستان میں بھی اس طرح کے بہت سارے انیشیٹیوز جو ہیں وہ آہستہ آہستہ لانچ ہو رہے ہیں، اور یونیورسٹیز جو ہیں جو جن کی انکوبیشن سینٹر اسٹیبلش ہیں وہ بھی ورچوئل انکوبیشن پلیٹ فارمز جو ہیں بنا رہی ہیں، ہم بھی کچھ اس طرح کے پلیٹ فارمز کے اوپر کام کر رہے ہیں. تو وہ پلیٹ فارمز جب اویلیبل ہوں گے اور ہیں بھی صحیح آلریڈی، ان پلیٹ فارمز کے تھرو یہ اسٹارٹ اپس جو ہیں اپنا ان سروسز کو اویل کر سکتے ہیں، اور وداؤٹ ہیونگ دا نیڈ ٹو فزیکلی انکوبیٹ ایٹ سم اسپیسیفک پلیس دے کین گیٹ آل دا سروسز وچ دے ریکوائر ٹو کنٹینیو دیئر انٹرپرینوریل جرنی. آپ بھی کچھ انٹرنیشنل ایکسپیرینسز بھی ہیں اسٹارٹ اپس کے حوالے سے، تو اس حوالے سے کچھ بتانا چاہیں آپ؟ انٹرنیشنل ایکسپیرینسز میں ریسنٹلی ہم نے فاؤنڈر انسٹیٹیوٹ جو ہے ایک اس پروگرام کو لانچ کیا ہے، پاکستان میں یہ تقریباً چار پانچ سال سے چل رہا ہے، میں نے ابھی فارملی ان کو اسی سال جوائن کیا ہے. سلیکون ویلی کا بیسکلی ایک پروگرام ہے جو کہ اس کے تقریباً 180 ڈفرینٹ کنٹریز کے اندر چیپٹرز ہیں، اور یہ تقریباً تین ایک منتھس کا جو ہے ایک پروگرام رن کرتے ہیں، ایک پری سیڈ ایکسلریٹر پروگرام رن کرتے ہیں جس میں ڈفرینٹ آنٹرپرینرشپ کی جو پریکٹیکل کریکولم کے تھرو ان کو گزارا جاتا ہے اور ان کے بزنسز کو بلڈ اپ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. تو بڑا انٹریکٹیو قسم کا اور بڑا پریکٹیکل قسم کا کریکولم ہے ان کا پروگرام ہے، اور وہ ہم اس کا ابھی کوہارٹ جو ہے وہ رن کر رہے ہیں. تو اس میں ہم یہاں پہ بھی پاکستان کے جو لوکل ایکو سسٹم کے مینٹورز ہیں ان کو بھی انگیج کرتے ہیں، اور
ان اسائنمنٹس کو, ان کے کام کو, جو اسٹارٹ اپ اپنا کام کر رہے ہوتے ہیں ان کو, جو سلیکون ویلی میں بیٹھے ہوئے ان کے جو ہیڈ کوارٹر ہے وہ بھی ان کو اوور ویو کر رہے ہوتے ہیں. تو پاکستانی اسٹوڈنٹس کے لیے اس میں آپ کو کیا اپرچونیٹیز نظر آتی ہیں؟ پاکستانی اسٹارٹ اپس جو ہیں اگر اس پروگرام کے تحت انرول ہوتے ہیں تو ان کے لیے, اگر وہ واقعی اپنے اسٹارٹ اپ کو سمجھتے ہیں کہ وہ گلوبل لیول پہ لینا چاہتے ہیں, گلوبل اسکیل گلوبلائز کرنا چاہتے ہیں اور مارکیٹس کو ایکسپلور کرنا چاہتے ہیں, تو یہ ان کے لیے ایک بہت اچھا پروگرام ہو سکتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک ہیلو ٹمارو چیلنج ہے جو کہ پیرس کے اندر رن ہوتا ہے, اس کا میں کیوریٹر بھی ہوں. وہ بیسکلی ایک ڈیپ ٹیکنالوجی اسٹارٹ اپس کے لیے جو ہے نا ایک کمپٹیشن رن کرتے ہیں ہر سال. اس میں بھی یہ ہوتا ہے کہ پاکستان سے اور ڈفرینٹ ممالک سے, یورپ سے اور امیرکن مارکیٹ سے ڈفرینٹ آنٹرپرینورس جو ہیں وہاں پہ اپنا کمپٹیشن کے لیے پارٹیسپیٹ کرتے ہیں, ون کرتے ہیں, اور ٹاپ 500 جو اسٹارٹ اپس ہوتے ہیں ان کو اس پروگرام میں, اس کمپٹیشن میں ون کرنے کی پارٹیسپیٹ کرنے کا موقع ملتا ہے, اور وہاں پہ وہ اپنا وہاں پہ ڈفرینٹ قسم کے انویسٹرز اور جو ہیں وہ ان کے لیے اپرچونیٹی ہوتی ہے ان سے نیٹ ورک کرنے کا, ادھر پارٹیسپیٹ کرنے کا. تو وہ بھی ہر سال میں ایک بار رن ہوتا ہے, اور اس میں بھی ہم ڈفرینٹ پاکستان سے جو اسٹارٹ اپ سلیکٹڈ ہوتے ہیں ان کو ہم لے کر جاتے ہیں پیرس, اور اس کمپٹیشن کے اندر وہ پارٹیسپیٹ کرتے ہیں, تو ان کو ایک گلوبل لیول پہ اپنے پروڈکٹس کو, اپنے اسٹارٹ اپس کو شو کیس کرنے کا ان کو موقع ملتا ہے. ٹھیک, لاسٹلی میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ آپ کیا ایک سجیشن دینا چاہتے ہیں اسٹارٹ اپس کو, ینگ آنٹرپرینورس کو؟ اسٹارٹ اپ اینڈ آنٹرپرینورس کے لیے جو میری طرف سے سجیشن ہوگی کہ آپ اپنے پیشن کو فالو کریں, آپ کے اندر گریٹ اور پرزیورنس ہونی چاہیے, آپ کوئی بھی مشکل کام اس کی جو اسٹارٹ اپ کو اس جرنی کے اندر مشکلات پیش آتی ہیں وہ ان کو اوور کم کر سکتا ہے اگر اس کے اندر گریٹ ہے, اس کے اندر پیشن ہے. ٹیکنیکل اسکلز بھی وہ اپنے ٹائم کے ساتھ ایکوائر کر سکتا ہے, ٹیم بلڈنگ بھی کر سکتا ہے, بہت سارے چیلنجز ہیں ان کو اوور کم کر سکتا ہے, لیکن اگر اس کے اندر اس پرٹیکولر اسٹارٹ اپ کو پرسو کرنے کے لیے پیشن نہیں ہے تو دین دے آر موسٹ لائکلی ٹو فیل یا وڈرا فرام دا پرٹیکولر اسٹارٹ اپ جرنی. تو ان کے اندر گریٹ ہے, پیشن ہے, ہونا چاہیے, اپنے شوق کو دیکھیں, اپنے آپ کو اسسمنٹ کریں اور پھر اپنے اسٹارٹ اپ کی جرنی کو کنٹینیو کریں اور اپنے پیشن کو جو ہے وہ کریں, تو آٹومیٹکلی ان کے لیے جو ہے نا رستے بنیں گے اور وہ کنٹینیو کر سکتے ہیں. تھینک یو مہر فار جوائننگ اس. آج تک کے لیے اتنا ہی, اگلے پروگرام میں ایک اور انسپائرنگ پرسنالٹی کے ساتھ آئیں گے, تب تک کے لیے اللہ حافظ.